السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. وہ کون سی کھجور ہے جس کے بارے میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسے جنت کا پھل قرار دیا ہے؟ وہ لوگ جو کھجوروں کی اقسام سے واقف ہیں جانتے ہیں کہ کھجوروں کی بہت اقسام ہوتی ہیں. ان میں سے ایک قسم اجوا کھجور کہلاتی ہے. یہ ترمذی شریف کی روایت ہے, حدیث نمبر 2066, جس میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ العجوۃ من الجنہ, کہ عجوا کو جنت کا پھل حضور نے قرار دیا. اب دیکھتے ہیں کہ اس کے بارے میں علماء کرام کیا کہتے ہیں. بعض علماء کہتے ہیں کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ برکت میں تمثیل دی گئی ہے, مثال دی گئی ہے کہ جیسے جنت کے پھل بابرکت ہیں, ویسی عجوا جنت کے پھلوں کی طرح ایک بابرکت پھل ہے. اور اس کا یہ مطلب بھی ہو سکتا ہے کہ واقعتاً یہ جنت سے لایا گیا ہو. اور مسند بزار کی ایک روایت ہے جس سے اس مطلب کی تائید بھی ہوتی ہے, اور وہ روایت کچھ اس طرح ہے کہ لما اخرج آدم من الجنہ, جب آدم علیہ السلام جنت سے دنیا کی طرف تشریف لائے, زوید من ثمار الجنہ, تو انہیں جنت کے پھلوں کا زادہ راہ بھی ساتھ دیا گیا, اور ہر چیز کی صنعت سکھائی گئی. وعلمہ صنعت کل شیء, ہر چیز کی انہیں صنعت سکھائی گئی کہ کیا کیسے کس چیز کو بنانا ہے, کیونکہ دنیا میں آ رہے ہیں تو دنیا کے جو معاملات ہیں اس کو لے کے آگے کیسے چلنا ہے, دنیا میں سسٹیننس, دنیا کی زندگی وہ کیسے گزرے گی, وہاں پہ کیسے معاملات ہوں گے, وہ سارا علم اللہ نے سکھا دیا. فثمارکم ھذہ من ثمار الجنہ, بس تمہاری یہ پھل جنت کے پھلوں میں سے ہیں. غیر ان ھذہ تغیر وتلک لا تغیر, البتہ ان پھلوں میں تبدیلی آ گئی ہے اور جنت کے پھل بدستور ہیں. تو بہرحال مستد البزار میں یہ آتا ہے اور بھی دیگر کتب میں آتا ہے. تو یہ بعض علماء نے اس کو بسند اس کو یوں استعمال کیا ہے کہ مستد بزار کی اس حدیث میں بھی اس کی طرف اشارہ ملتا ہے. تو واقعتاً یہ جنت کے پھلوں میں سے ایک پھل ہے. واللہ اعلم بالصواب. اور آپ کی سہولت کے لیے واٹس ایپ کا گروپ بھی بنا ہوا ہے اور ٹیلی گرام کا چینل بھی بنا ہوا ہے. دونوں کے لنکس ڈسکرپشن میں موجود ہیں. آپ کو ریمائنڈ کراتا چلوں کہ سید سعد قادری انگلش چینل ایک ہے, اور اسی طرح میں نے ابھی ریسنٹلی سید سعد قادری قرآن ریسیٹیشن کا چینل بھی لانچ کیا ہے. تو ان دونوں چینلز کو وزٹ کرنا, انہیں سبسکرائب کرنا, ان میں ویڈیوز دیکھنا نہ بھولیں. اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کا بٹن دبائیں, بیل کے آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکے, اور آپ ہمیں ہمارے لائیو سیشنز میں بھی جوائن کر سکیں. ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک, شیئر اور کمنٹ کرنا نہ بھولیں.